اللہ فرماتے ہیں فلما بلغ معه السعی، جب وہ بچہ انگلی پکڑ کے باپ کے ساتھ چلنے کے قابل ہوا، محفلوں میں جانے کے قابل ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو 3 دفعہ خواب دکھایا، عرفہ کے دن اور بقرعید کے دن اور اس سے 1 دن پہلے 8 ذی الحجہ کو 3 خواب آئے کہ اس بیٹے کو اللہ کے نام پہ ذبح کر دو۔ ابراہیم علیہ السلام جس مقام جب گئے ہیں جہاں چھوٹا شیطان، درمیانی شیطان، بڑا شیطان، یہ چھوٹے بڑے درمیانی نہیں تھے، یہ شیطان ایک ہی تھا۔ لوگ سمجھتے ہیں یہ ذرا کم کوالٹی والا شیطان ہے، یہ تھوڑا سا مہنگا والا ہے، یہ زیادہ بہکاتا ہوگا، یہ تھوڑا سا جاپان سے منگوایا ہوگا، یہ والا شیطان یہ زیادہ خطرناک ہے۔ یہاں 2 غلط فہمیاں ہیں، ان کا ازالہ کر دینا چاہیے۔ ایک تو یہ کہ چھوٹا بڑا شیطان صرف ایک علامت کے طور پہ، کیونکہ وہ تینوں ایک ہی جیسے ہیں تو خلط ملط نہ ہو جائے، یہ اس لیے بیان کیا جاتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ وہاں شیطان عملی طور پر موجود نہیں ہے، وہ پتھر ہے جو تبدیل ہوتا رہتا ہے، وہ ایک نشانی ہے پتھر کی، یہاں تھا شیطان تاکہ رمی کرنے میں آسانی ہو، لوگ اس پتھر ہی کو شیطان سمجھنا شروع کر دیتے۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا۔ آج بھی بیان ذرا تاخیر سے شروع ہو رہا ہے، آپ کہیں گے ہر ہفتے تاخیر سے آتے ہیں اور پھر صحیح وقت بتا کے چلے جاتے ہیں۔ بیان شروع ہونے کا اصل وقت 1:35 ہے، تاخیر سے شروع اس لیے ہوا کہ لائٹ نہیں تھی، لائٹ نہیں ہوتی تو کپڑے استری نہیں ہو سکتے، بغیر استری کپڑوں کے بیٹھیں گے تو آپ ہی اعتراض کریں گے کہ یہ مولوی لوگوں کو اوڑھنے بچھونے اور پہننے کا سلیقہ بھی نہیں ہے، تو اس لیے بیان میں تاخیر کی جو وجہ ہے یہ سارا الزام کراچی الیکٹریسٹی والوں کو جاتا ہے۔ قرآن مجید کی میں نے آیت پڑھی ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، لوگوں پر لازم ہے اللہ کے لیے کہ وہ بیت اللہ کا حج کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی الاسلام علی 5، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، کلمہ طیبہ ہے، نماز ہے، زکوٰۃ ہے، روزہ اور حج۔ کسی بھی مذہب کی کچھ خاص علامتیں ہوتی ہیں جو اس مذہب کا شعار اور پہچان ہوتی ہیں، ان خاص علامتوں سے وہ مذہب پہچانا جاتا ہے۔ اگر ہم کسی کو ہندو کہتے ہیں تو ہندو کہنے کا مطلب کہ وہ مخصوص مواقع پر مخصوص قسم کے اعمال کرتا ہوگا، وہ ان کے مخصوص اعمال سب کو پتا ہے، گائے ہے، مندر ہے، پیشاب کی چھینٹیں ہیں گائے کے پیشاب کی، اس طرح پھر مندروں میں جا کے ان کے پتہ نہیں ہندی کے الفاظ ہوتے ہیں، مجھے تو آتے بھی نہیں وہ الفاظ، کچھ کرتے ہیں، بہرحال وہ مخصوص الفاظ ہیں ان کے۔ کبھی کبھار سال میں پنڈت جی سے جا کے سر پہ ہاتھ پھروا لینا، مخصوص اعمال ہوتے ہیں جس سے ہندو مذہب پہچانا جاتا ہے دنیا میں۔ عیسائیوں کے مخصوص اعمال ہیں 25 دسمبر کو کرسمس منانا، دنیا میں کہیں بھی کوئی بھی عیسائی ہو، کیسا بھی ہو، مذہب پہ چلنے والا ہو یا نہ چلنے والا ہو، 25 دسمبر کو اس کا عیسائی ہونا پتہ چل جاتا ہے، یہ عیسائی ہے، کرسچن ہے۔ اسلام میں اسلام کی پہچان کرانے کے لیے جو اعمال ہیں وہ بہت ہی بھرپور اور جاندار ہیں، بہت زیادہ ہیں، ایسا نہیں ہے سال میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ کوئی چیز کر لی جائے اور اس سے انسان کا مسلمان ہونا پتہ چلے۔ ان میں سب سے پہلے تو توحید ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ مومن ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، اس کا سر اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکتا۔ دنیا کی ہر قوم
کسی بھی حسین چیز کو دیکھے گی تو اس کے سامنے سر جھکا دے گی. اللہ نے فرمایا ایسا مت کرو, لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. چیزوں کے سامنے نہ جھکو, چیزوں کے حسن سے متاثر نہ ہو, چیزوں کو بنانے والے سے محبت کرو. یہ بنی ہوئی چیزیں ہیں, ان چیزوں نے اپنے آپ کو خود نہیں بنایا. اگر انہوں نے اپنے آپ کو خود بنایا ہوتا تو ان میں کمال ہوتا. آپ کی بیوی آپ کے سامنے کوئی مزیدار ڈش بنا کے لاتی ہے تو آپ اس ڈش سے محبت نہیں کرتے بلکہ اپنی بیوی کی تعریف کرتے ہیں, ماشاءاللہ آج تم نے کھانا بہت مزیدار بنایا. وہ بناتی بھی اس لیے ہے تاکہ شوہر مجھ سے محبت کرے. ماں جب اچھی چیز بناتی ہے بیٹا کھانے کی تعریف کرتا ہے, ماں کا دل خوش ہوتا ہے کیونکہ ماں سمجھتی ہے کہ کھانے کی تعریف سے در حقیقت میری تعریف کی جا رہی ہے. لیکن انسان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ایسا نہیں ہے. انسان جب اللہ کی بنی ہوئی چیزوں کی تعریف کرتا ہے تو اس کا مقصد ان بنی ہوئی چیزوں ہی کی تعریف ہوتی ہے, بنانے والے کی تعریف مقصد نہیں ہوتی. وجہ اس کی یہ ہے کہ دنیا میں جتنی چیزیں بنی جاتی ہیں ان میں بنانے والا نظر آتا ہے. آپ کی بیوی اچھا کھانا پکا رہی ہے, آپ کو نظر آئے گا پکا رہی ہے. کھانے کی تعریف سے آپ ساتھ ساتھ بنانے والے کی بھی تعریف کریں گے. لیکن اللہ نے اتنی ساری چیزیں بنائی مگر بنانے والا جو خدا ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا. اس لیے انسان بنی ہوئی چیزوں میں پڑ جاتا ہے اور بنانے والے کو بھول جاتا ہے. اگر بنانے والا ہمارے سامنے آ جائے تو اس کی ذات میں اتنا حسن و جمال ہے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جنت میں جب اللہ اپنا دیدار کرائیں گے جنتیوں کو تو جنتیوں کو جنت کی نعمتیں ہیچ معلوم ہوں گی, جنت کی نعمتیں اچھی نہیں لگیں گی ان کو. اتنی لذت محسوس ہوگی اللہ کے دیدار میں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ جنت میں سب سے بڑی نعمت اللہ کی زیارت ہے, سب سے بڑی نعمت. تو چونکہ بنانے والا اگر سامنے آ جائے پھر تو مسئلہ حل ہو جائے, سامنے نہیں ہے وہ, اس نے صرف نشانیاں رکھ دی, نشانیاں علامتیں رکھ دی اپنی پہچان کرانے کے لیے. کہا ان علامتوں کو دیکھ کر مجھے پہچانو, ان پہاڑوں کو دیکھو, آسمان کی بلندی کو دیکھو, وفی انفسکم اپنی ذات میں غور کرو تمہیں کیسے پانی کے معمولی قطرے سے بنایا. اب چونکہ وہ نظر نہیں آتا, اس نے اپنی پہچان کرانی ہے, اپنی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالنی ہے, لہذا اس نے یاد دہانی کے لیے کہ میرے بندے مجھے یاد رکھیں, یاد دہانی کے لیے اپنے بندوں کو جو عبادتیں دیں, جو کرنے کے کام دیے وہ بہت سارے ہیں, وہ دنیا کے کسی دوسرے مذہب میں نہیں ہیں. بات آ رہی ہے سمجھ میں ہے بھائی؟ تاکہ یہ میرے بندے مجھے یاد رکھیں ورنہ یہ بھول جائیں گے. اس کے لیے اس نے سب سے پہلے تو 5 نمازیں فرض کی, نیند قربان کر کے میرے پاس آؤ, فجر کی نماز پڑھو, پھر ظہر کی پڑھو, پھر عصر کی پڑھو. ہندو مندر جاتا ہے مہینے میں 1 مرتبہ, نہ جائے تو کوئی گناہ نہیں ہے ان کے مذہب میں. مسلمان کو بلایا جا رہا ہے کتنی مرتبہ؟ 5 مرتبہ. اور بلانے کے لیے بھی کچھ کام کروائے جا رہے ہیں, حدث اصغر اور حدث اکبر سے پاک ہو, طہارت, کپڑے صاف, لباس صاف, جسم پاک, کوئی بدبودار چیز نہ کھائی ہو, بہت ساری شرطوں کے ساتھ 5 دفعہ میرے دربار میں حاضری دینی ہے. کیوں بھائی؟ اللہ چاہتے ہیں کہ اس بندے کے دل میں میری محبت پیدا ہو جائے, میرا نام لینے میں اسے مزہ آئے. جب یہ بار بار آئے گا نا, سر جھکائے گا, قربانی دے گا, سردیوں میں وضو کرے گا, سردیوں میں گرم لحاف کو چھوڑے گا, کچھ تو اس کے دل میں محبت کا تخم پیدا ہوگا, اللہ کی محبت کا بیج پیدا ہوگا. پھر دنیا میں جتنے بھی محبوب ہیں وہ اپنے محبوب کو راضی کرنے کے لیے مختلف قسم کے کام کرتے ہیں. بچہ اپنی ماں کو راضی کرنے کے لیے کبھی ایک چیز بار بار مانگتا ہے اور کبھی جو چیزیں ہیں وہ بھی اٹھا کے پھینک دیتا ہے, ضد میں نہیں کھاؤں گا, ہڑتال کرتا ہے. مسلمان اللہ سے مانگتا ہے رزق مگر رمضان میں اسے رزق کی ہڑتال کر دیتا ہے, نہیں کھاؤں گا, نہ پانی پیوں گا, نہ کھانا کھاؤں گا. محبوب کو راضی کرنے کے لیے
بھوک ہڑتال کرنا، کھانا پینا چھوڑ دینا ہمیشہ سے یہ رہا ہے. جس سے محبت ہوتی ہے اسے منانے کے لیے کھانا پینا بھی چھوڑا جاتا ہے، اسے خوش کرنے کے لیے اس کا دیا ہوا کھایا بھی جاتا ہے. افطاری میں اور عید کے دن مسلمان کھاتا ہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے، رمضان کے دن میں انسان روزے چھوڑ دیتا ہے اللہ کو، کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے. اسلام چونکہ جامع مذہب ہے، اللہ کی محبت حقیقی معنوں میں لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ پیدا کرنا چاہتے ہیں، اس لیے بہت ساری عبادتیں دی. تبھی کہتے ہیں بھائی کلمہ پڑھ کے انسان آزاد نہیں رہتا. آج لوگ مذہب سے دور کیوں بھاگتے ہیں؟ اس لیے کہ مذہب نام ہے پابندیوں کا، پابندیوں کا جکڑ جاتا ہے انسان. اور گورا کیا کہتا ہے؟ بس لائف کو انجوائے کرو، مزے اڑاؤ. اللہ کہتے ہیں نہیں، اپنے لیے بنایا اپنے لیے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، جنات اور انسانوں کو میں نے پیدا کیا کس کے لیے؟ اپنے لیے، میری مان کے چلیں. ایسے ہی تھوڑی بنایا کہ بس چھوڑ دو، اپنے لیے بنایا ہے. تو اللہ اپنا بنانا چاہتے ہیں، اور یہ بھی بتا دیا اللہ نے کہ میرے بن جاؤ گے تو جو مزے کافر اڑا رہا ہے نا، وہ مزے تمہیں عبادت میں دے دوں گا. اللہ اپنے بننے والوں کو جو مزے دیتا ہے، ان کے دل میں جو سکون اور اطمینان دیتا ہے، وہ غیروں کو نہیں دیتا. اللہ غیروں کے ظاہر کو خوش رکھتا ہے، دل کو خوش نہیں رکھتا، اور اللہ اپنوں کے دل کو خوش رکھتا ہے، دل کو. تبھی اہل اللہ کو روزوں میں لذت محسوس ہوتی ہے، عبادت میں مزہ آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے رمضان میں کھانا پینا بھی چھڑوا دیا کہ بھائی ممکن ہے اس کھانا پینا چھوڑنے سے ان کے دلوں میں میری محبت پیدا ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے سال میں ایک دفعہ زکوٰۃ بھی نکلوائی مسلمان کے مال سے، کیونکہ جو آدمی محبوب پہ خرچ نہیں کرتا، محبوب کی خاطر مالی قربانی نہیں دیتا، نہ اس کے دل میں محبوب کی محبت اور نہ محبوب کے دل میں اس کی محبت. دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہے کہ آپ کو کسی سے محبت ہو اور آپ اس پہ پیسہ خرچ نہ کریں، ایسا نہیں ہوتا. بوڑھے والدین ہیں، گھر میں بیمار ہیں، ڈاکٹر کی ضرورت، علاج کی ضرورت، آپ کہتے ہو مجھے ان سے محبت بہت زیادہ ہے، مگر علاج کے لیے پیسہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لوگ تانا دیں گے کہ نہیں دیں گے؟ بھائی بتا دیں اگر غلط باتیں کر رہا ہوں تو چلا جاتا ہوں، میرا تو گلا بیٹھا ہوا ہے بالکل، دو دن سے سخت زکام نزلہ، بھی دوا کھا کے بیٹھا ہوں میں، پھر بھی بول رہا ہوں. تو آپ لوگ کم از کم کان تو ماشاءاللہ سب کے صحیح ہیں نا، تو ذرا اپنے چہرے کے تاثر سے بتائیں گے بات سمجھ میں آ رہی ہے تو مجھے بات کرنے میں آسانی ہوگی. ورنہ وہی مثال میں دیتا ہوں کہ ایسا جیسے ٹی وی میں آ رہا ہوتا ہے کوئی انسان، کوئی نہ ہاں نہ نا، نہ کوئی چہرے کے تاثرات سے پتہ نہیں چلتا. تو میرے بھائی بتاؤ، بوڑھے ماں باپ ہیں، بیمار ہیں، آپ ان پہ پیسہ خرچ نہیں کرتے تو لوگ تانا دیں گے کہ نہیں دیں گے؟ آپ کہیں مجھے اپنے ماں باپ سے بہت محبت ہے، بہت محبت، لوگ کہیں گے بھائی کیسی محبت ہے، پیسہ خرچ نہیں کر رہا. آپ کہیں محبت ہے، تبھی تو اظہار کر رہا ہوں محبت کا. آئی لو مائی پیرنٹس، سو دفعہ کہتے ہیں، دل بنا دیں اس میں تیر گھسا دیں والدین کا نام لکھ کے، کوئی نہیں مانے گا. لوگ کہیں گے ان حرکتوں کی ضرورت نہیں ہے، عمل سے دکھاؤ، عمل سے کہ محبت ہے. کل انہوں نے تمہیں پالا، آج تم انہیں پال کے دکھاؤ. جسمانی خدمت بھی کرو، مالی خدمت بھی کرو. ہمارے حضرت ایک واقعہ سنایا کرتے تھے کہ ایک آدمی کا کتا مر رہا تھا. کسی نے پوچھا کہ یہ کتا کیوں مر رہا ہے؟ اچھا یہ بیٹھا ہوا رو رہا ہے پاس میں. بھائی کیوں رو رہا ہے؟ کہہ رہا ہے میرا کتا مجھے بہت محبوب تھا، اس کی محبت میں رو رہا ہوں کہ یہ مر رہا ہے. کہا کہ اگر اس کی محبت میں رو رہا ہے تو یہ مر کیوں رہا ہے، یہ بتا بھائی. کہا یہ بھوک سے مر رہا ہے. کہا تو تیرے پاس جو روٹیوں کا ٹوکرا بھرا ہوا ہے اس میں سے کوئی روٹی کھلا دے اس کو، نہیں مرے گا. تو یہ جواب میں کہتا ہے آنسوؤں پہ پیسے خرچ نہیں ہوئے، مفت کے ہیں، اور روٹیاں پیسوں سے ملی ہیں. آنسو بہا لوں گا، آنسو بہا کے اپنے غم کو ہلکا کر دوں گا، مگر اس کتے پہ پیسہ خرچ نہیں کروں گا. تو جس سے بھی انسان کو محبت ہوتی ہے پیسہ خرچ کرتا ہے، اور نہ ہو تو پیسہ خرچ کرنے سے محبت پیدا بھی ہو جاتی ہے. یہ بھی ہے، آپ کے دل میں اللہ سے محبت نہیں ہے، اللہ کے لیے پیسہ خرچ کرنا شروع کریں، محبت کا بیج دل میں پیدا ہو جائے گا، اور اس میں اللہ کی محبت کے پودے نکلنا، پھول بوٹے نکلنا شروع ہو جائیں گے. تو اسی طرح یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے جو اپنے بندوں کو احکام دیے، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دین اور دین اسلام دیا، وہ تہذیب اور شائستگی کا نام ہے.
نماز میں ہم با ادب طریقے سے نہا دھو کے غسل کر کے صاف ستھرے کپڑے پہن کے خوشبو لگا کے آتے ہیں، چیخنے چلانے کی اجازت نہیں ہے نماز میں، میلے کچیلے کپڑے پہننے کی اجازت نہیں ہے، اور ایک ڈسپلن کے ساتھ صفوں میں صف بنا کے کھڑے ہوتے ہیں۔ ذکر جب ہم کرتے ہیں تو اللہ کے نبی نے جہرن ذکر کو پسند نہیں کیا، آہستہ اللہ کا نام لو آہستہ تاکہ دیکھنے میں دیوانے نظر نہ ہو، آہستہ ذکر کرو۔ زکوٰۃ کا نظام دیا، انتہائی شائستگی کے ساتھ پیسے نکال کے کسی غریب کے ہاتھ میں تھما دو۔ لیکن دنیا میں جب بھی کوئی کسی سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے تو کبھی کبھی اس پہ دیوانے پن کے اثرات بھی ظاہر ہوتے ہیں، کبھی کبھی جنون اور دیوانگی بھی اس پہ سوار ہوتی ہے۔ ایسا محبوب جو ہمیشہ ڈسپلن سے آئے اور ایک نظم و ضبط کے مطابق اپنی محبوبہ کو ٹائم دے کے واپس چلا جائے، ایسے محبوب سے محبوبہ کو تھوڑے دنوں میں نفرت شروع ہو جاتی ہے کہ محبت میں بھی نظم و ضبط نہیں چھوٹتا ان کا۔ دیوانگی جو ہے، دیوانہ ہو جانا محبت میں، یہ بھی محبت کی ایک علامت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نماز دی، نظم و ضبط ظاہر ہوتا ہے نماز سے، ضبط کرنے کا حکم ہے۔ زکوٰۃ، روزہ، یہ سارے وہ احکام ہیں جس سے دیوانہ پن ظاہر نہیں ہوتا۔ حج ایک اللہ نے ایسی عبادت دی جو شروع سے لے کر آخر تک دیوانگی اور مجنون اور جنون کا نام ہے۔ میں سارے کام ایسے ہوتے ہیں کہ جیسے کوئی شخص اپنے محبوب کی محبت میں دیوانہ ہو گیا ہو، شروع سے لے کے آخر تک۔ حج کی ابتدا ہوتی ہے احرام باندھ کے تلبیہ پڑھ کے، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور مجھے حکم دیا کہ میں خود بھی اور میرے ساتھی جو میرے ساتھ حج کریں گے، عمرہ کریں گے، ان کو بھی حکم دوں کہ جب میں لبیک اللہم لبیک کہوں تو اپنی آواز کو اونچا کروں، آہستہ آواز سے نہ پڑھوں۔ چیخنا، چلانا، آوازیں اونچی کرنا، یہ دیوانوں کا کام ہے یا نہیں ہے؟ ایک موقع پر صحابہ کرام زور سے اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، فرمایا اپنی آواز کو پست کرو، اس لیے کہ تم جس ذات کو سنا رہے ہو وہ معاذ اللہ بہرا نہیں ہے، وہ سنتا ہے، وہ آہستہ سے بھی سن لے گا۔ بھائی سوال پیدا ہوتا ہے، جب وہ آہستہ سے بھی سن لے گا تو لبیک اللہم لبیک بھی تو آہستہ سے پڑھا جائے تو وہ سن لینا چاہیے اس کو۔ مجھے پھر وہی محسوس ہو رہا ہے جو میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا، بات آ رہی ہے بھائی سمجھ میں؟ لبیک اللہم لبیک بھی تو اللہ آہستہ سے بھی سن لیتے ہیں نا، زور سے پڑھنے کا حکم کیوں ہے؟ دیوانگی کے اظہار کے لیے، دیوانگی کے اظہار کے لیے۔ محبت کا اظہار برسر عام کیا جا رہا ہے، لبیک اے اللہ میں بار بار حاضر ہوں تیرے گھر کی زیارت کے لیے، میں اپنے گھر سے نکلا، آج میں نے احرام کی پابندیوں میں آ گیا۔ احرام ایسے ہے جیسے تکبیر تحریمہ کہہ کے انسان نماز کی پابندیوں میں آ جاتا ہے، ایسے ہی حج کی تکبیر تحریمہ تلبیہ ہے، لبیک کہہ دیا میقات سے پہلے، اور اللہ نے بتا دیا کہ میرے گھر، میرا جو گھر ہے وہ تو بیت اللہ کی چار دیواری ہے، لیکن چوکھٹ کے بھی آداب ہوتے ہیں۔ آپ صدر مملکت سے اسلام آباد ملنے کے لیے ان کے گھر پہ جائیں، گھر جانے سے پہلے ہی بہت کچھ شروع ہو جائے گا، اسلام آباد کے بارڈر پہ ہی چیکنگ شروع ہو جائے گی، یہ ممنوع چیزیں نکال کے باہر رکھیں، اس کے بعد پھر آپ پہ خوف کے آثار طاری ہوتے چلے جائیں گے، بھائی اسمبلی ہاؤس قریب آ رہا ہے۔ اللہ رب العزت کا گھر تو بہت سیدھا سادہ چار دیواری، نہ اس میں صوفے، نہ اس میں سونا، نہ چاندی، کچھ بھی نہیں ہے، بتا دیا میرا گھر ہے، جس کو قبول کرنا ہے اسی طرح کر لے، جس کو قبول کرنا ہے، ماننا ہے اسی طرح مان لے۔ عبادت گاہ تو ایسی ہونی چاہیے نا، سونے کی بنی ہوئی ہونی چاہیے، اس میں خوب ہیرے جواہرات کے کام ہونے چاہیے، خوب اللہ کا گھر تو، ہمارے گھر جب 1000 گز کے ہوتے ہیں تو اللہ کا گھر تو کم از کم 4000 گز کا ہونا چاہیے تھا، کیا خیال ہے بھائی؟ اللہ نے اپنا گھر کیسا بنایا، بمشکل کتنے گز کا ہے بھائی؟ بیت اللہ کتنے میٹر ہے؟ چند میٹر ہے، چند گز ہے، یعنی اتنا پلاٹ اگر ہم یہاں خریدنا چاہیں تو غریب سے غریب آدمی بھی آسانی کے ساتھ خرید سکتا ہے۔ پھر اس میں ڈبل منزلہ نہیں ہے، ایک ہی منزلہ ہے، چار دیواری ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے تو گارے کی مٹی سے بنا دیا تھا، کچا، بارش آتی تھی دیواریں گر جاتی تھی، اتنا کچا گھر، پھر دوبارہ بنایا جاتا تھا۔ اب سعودی حکومت نے اس میں کچھ ذرا سونے وونے کے دروازے لگا دیے، ورنہ بہت سادہ گھر تھا۔ تو اللہ نے بتا دیا کہ یہ میرا گھر ہے،
اس کے آداب بہت سخت ہیں. اسلام آباد میں کسی وزیر اعظم یا صدر کے ہاؤس میں آپ جانا چاہیں تو اس کے آداب اتنے سخت نہیں ہیں, یہاں کے آداب بہت زیادہ سخت ہیں. تو میقات اللہ کی چوکھٹ ہے, چوکھٹ اللہ کا ایریا شروع ہو گیا, وہاں سے خالق کائنات کا علاقہ شروع ہو گیا. دنیا میں کوئی مقام, کوئی جگہ اتنی مقدس اور اتنی قیمتی نہیں ہے جتنا اللہ کا گھر اور اس کی چوکھٹ. اس لیے اس کے آداب بہت سخت ہیں. یہ مسئلہ خوب سمجھ لیجئے کہ جو شخص بھی مکہ جانے کا ارادہ کرتا ہے کسی بھی نیت سے, چاہے تجارت کے لیے جا رہا ہو, چاہے اپنے کسی رشتہ دار سے ملنے کے لیے جا رہا ہو, شریعت کا حکم ہے کہ وہ میقات کو احرام کے بغیر کراس نہیں کر سکتا. اسے پہلے, میقات سے پہلے پہلے لبیک پڑھ کے احرام باندھنا پڑے گا, اس کے بعد بیت اللہ کا طواف اور عمرہ کرنا پڑے گا, اس کے بعد اپنے کسی رشتہ دار سے جا کے مل سکتا ہے, کوئی خرید و فروخت کا کام کر سکتا ہے. آج یہ بھی ایک بدعت دیکھنے میں آ رہی ہے سعودی عرب میں, لوگ مکہ آتے جاتے ہیں بغیر احرام کے. اللہ کا گھر ہے وہ کوئی تجارت کی جگہ نہیں ہے, تجارت اس میں دوسرے درجے میں ہے, پہلے کیا ہے وہ اللہ کا گھر ہے. احرام کی پابندیوں کے بغیر آپ میقات کو کراس نہیں کر سکتے, اللہ کی چوکھٹ ہے, اس کے آداب ہیں. مکہ اس روئے زمین پر سب سے مقدس شہر ہے, جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برد اللہ کہا, اللہ کا شہر. تو اللہ تعالیٰ حاجی سے سب سے پہلے زور سے تلبیہ کہلواتے ہیں, لبیک اللہم لبیک. بہت سے لوگ جو یہاں بہت چیختے چلاتے ہیں, اونچی آواز سے بات کرتے ہیں, وہاں جا کے ان کی آواز منہنی اور باریک سی ہو جاتی ہے, انہیں زور سے لبیک کہتے ہوئے شرم آتی ہے, لوگ کیا کہیں گے. تو بھائی ایسے موقع پہ لوگوں کی پرواہ نہ کیا کرو, اللہ کو ایسے موقع پہ دیوانہ پن پسند ہے, حج نام ہے دیوانگی کا. زور سے تلبیہ پڑھا کرو, اس کا معنی اور مفہوم سوچ کے, لبیک اللہم لبیک, اے اللہ میں بار بار حاضر ہوں, بار بار حاضر ہوں, لا شریک لک, تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. آج تک کبھی یہ نہیں کہا یا رسول اللہ مدد, یا غوث آدم مدد, یا فلاں مدد, نہ نہ نہ, ہمیشہ تجھی سے مانگا. اور کسی مزار پہ نہیں گیا میں کبھی منتیں ماننے کے لیے. جو حاجی مشرک ہوتا ہے نا, وہ حج بھی کرتا ہے اور فلاں بابا کے مزار پہ بھی جاتا ہے. تو اللہ کو ایسا آدمی پسند نہیں ہے کہ تو ادھر ہی کلفٹن میں چلا جایا کر, تو غازی بابا کے مزار پہ جایا کر, یہاں نہ آیا کر. تو جب حاجی یہ کہتا ہے لا شریک الگ, اے اللہ میں تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا, کیا مطلب؟ تیرے گھر جیسا تقدس میرے دل میں کسی اور جگہ کا نہیں ہے, صرف یہاں آتا ہوں زیارت کے لیے, یہاں آتا ہوں طواف کے لیے, اور کسی جگہ نہیں جاتا طواف کے لیے. تو حاجی یہ اقرار کرنے کے بعد اس پر پابندیاں شروع ہو جاتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مکہ یہ اللہ کا شہر ہے, یہاں کسی نفس کو قتل کرنے کی اجازت نہیں, یہاں کسی درخت کو اکھاڑنے کی اجازت نہیں ہے. آپ کسی کے گھر چلے جائیں اور اس کے گھر جا کے چیزوں کی سیٹنگ دائیں بائیں کرنا شروع کر دیں, اسے غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ آپ گئے کسی کے گھر, دراز کھول کے دیکھ رہے ہیں کہ جیسے آج کل بعض لوگ کرتے ہیں, میزبان جیسے ہی اندر گیا نا, دراز کھول کے دیکھا اندر کیا پڑا ہوا ہے. میں تو بھگتتا رہتا ہوں, ہر قسم کے آدمی آتا ہے ہمارے یہاں, تو میزبان کو یہ چیز برداشت ہوتی ہے؟ میزبان چاہتا ہے بھائی آپ آئیں, بیٹھک میں بیٹھیں, اچھے بچوں کی طرح چائے پئیں اور نکل جائیں آپ. تو اللہ کا جو شہر ہے اس کی عظمت کیا ہے, کسی درخت کو اکھاڑنے کی اجازت نہیں. اور آج تو بیت اللہ کی حدود میں, حدود حرم میں لوگوں کے گھر مکانات بن گئے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا مذہب اور بہت سے فقہا کا مذہب یہ ہے کہ حدود حرم میں کوئی اپنی ذاتی ملکیت کی کوئی چیز نہیں بنا سکتا. جیسے مسجد میں, مسجد اگر کوئی چاہے کہ مسجد میں میں کونے میں اپنا ایک ذاتی کمرہ بنا لوں, کیا اجازت ہوگی اسے؟ یہ تو وقف ہے. تو فرماتے ہیں حرم اور اس کی حدود یہ وقف ہیں اللہ کے لیے, اس میں اگر کوئی کمرہ یا رہائشی چیز بنائے گا تو حاجیوں کے لیے, ذاتی نفع کے لیے نہیں بنا سکتا. جاتے ہی سب سے پہلے مجھے اس موقع پر وہ امرؤ القیس کا شعر یاد آتا ہے. امرؤ القیس ایک بہت بڑا عاشق گزرا ہے لیلا کا, جس کے اب بڑے قصے سنائے جاتے ہیں, لیلا مجنون. مجنون جو تھا نا اس کا, یہ امرؤ القیس ہی تھا. تو امرؤ القیس ایک شعر کہتا ہے, امر من الدیار دیار لیلا اقبل ذل جدار وذل جدار وما حب الدیار شغفن قلبی ولیکن حب من سکن الدیارا.
کہتا ہے کہ اے لوگو، میں جو لیلا کے گھر کے گرد گھومتا ہوں، چکر لگاتا ہوں، جس آدمی کو محبت ہوتی ہے نا، اس میں دیوانہ پن بھی جھلکتا ہے تھوڑا تھوڑا، ایسی محبت کہ وہ محبت آپ کی آنکھوں سے آنسو نہ نکالے اور آپ کو دیوانہ نہ بنائے، ایسی خشک محبت کسی کو پسند نہیں ہوتی۔ بعض عورتیں شکایت کرتی ہیں کہ ہمارے میاں اتنے نیک، اتنے شریف ہیں کہ آج تک کبھی جذبات سے مغلوب ہو کے یہ نہیں کہا کہ ہمیں آپ سے محبت ہے، ایک یہ کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہوں۔ البتہ خرچے پورے کرتے ہیں، وقت پہ ساری چیزیں لا کے دے دیتے ہیں، سارے حقوق، ساری ذمہ داریاں، مگر یہ کہ ان کے میں ایسا نہیں کبھی خوش ہو کے کوئی گفٹ دے دیں، جذبات میں آ کے کہتے ہیں آپ سے محبت ہے، ان کو یہ کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ تو یاد رکھو، جیسے دنیا میں جب کوئی کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ چاہتا ہے میرے محبوب میں کچھ جذبات بھی ہونے چاہیے، کچھ تھوڑی سی جذباتیت بھی جھلکنی چاہیے، تو اللہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ میرے بندوں میں کچھ محبت کے جذبات بھی ہونے چاہیے۔ تو وہ امرؤ القیس جو شاعر ہے نا، وہ کیا کہتا ہے، امر من الدیار دیار لیلا، لوگوں میں لیلا کے در و دیوار کے قریب سے گھومتا ہوں، گشت کرتا ہوں، اقبل ذل جدار و ذل جدار، کبھی اس دیوار کو چومتا ہوں، کبھی اس دیوار کو چومتا ہوں۔ اب لوگوں کو تو سوال اشکال ہوگا نا، جن کے دل میں محبت نہیں ہے لیلا سے، ان کو تو اشکال ہوگا کہ اس کا دماغ خراب ہے، سارا دن گلی کے چکر لگاتا رہتا ہے اور سارا دن کبھی اس دیوار کو چوم رہا ہے، کبھی اس دیوار کو چوم رہا ہے۔ اب جس کے دل میں لیلا سے محبت نہیں ہوگی، بتاؤ اس کو اشکال ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ لوگ پوچھیں گے، بھائی تیرا دماغ خراب ہے، کیا چاہیے تجھے؟ وہ جواب میں کہے لیلا چاہیے، تو کہ لیلا چاہنے کے لیے دیوار کو کیوں چوم رہا ہے، ادھر کیوں کھڑا ہے، ادھر کیوں کھڑا ہے؟ ہمارا دور ہوتا تو ہم کہتے بھائی مس کال دے کے بلا لو، ایس ایم ایس کر لو، واٹس ایپ پہ بات کر لو، ادھر ادھر گشت کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اور اگر کوئی ذریعہ نہیں ہے تو جاؤ گھر جا کے آرام کرو۔ لیلا نے تو اپنا دیدار کرانا نہیں ہے، تو اپنا ٹائم ضائع کر رہا ہے، دھوپ میں پسینہ بہا رہا ہے، کیا فائدہ اس کا؟ تو شاعر یہی جواب دے رہا ہے، ان اشکالات کا جواب دے رہا ہے کہ لوگوں، تمہیں لیلا سے محبت نہیں، تمہیں محبت کا پتہ نہیں ہے کہ محبت کیا کچھ کراتی ہے انسان سے۔ جس کو نہیں ہے اس کی سمجھ میں نہیں آئے گا، جس کو ہے وہ سارے یہ کام بغیر سمجھے کرنا شروع کر دے گا جو میں کر رہا ہوں۔ کہہ رہے امر مینت دیاری دیاری لیلا، میں لیلا کے در و دیوار کے قریب سے گھومتا ہوں، اقبل ذل جدار و ذل جدار، کبھی اس دیوار کو چومتا ہوں، کبھی اس دیوار کو چومتا ہوں، وما حب الدیار شغف نقلبی، لوگوں اتنا احمق اور اتنا بے وقوف نہیں ہوں کہ دیواروں سے محبت ہو گئی ہے، مجھے عشق ہو گیا ہے، دیوار سے، مٹی اور گارے سے کبھی کسی انسان کو محبت نہیں ہوتی، ولیکن حب من سکنت دیارا، اصل بات یہ ہے کہ ان دیواروں کے پیچھے میرا محبوب رہتا ہے، اس محبوب سے محبت نے مجھے ان دیواروں کو بھی میری نظر میں محبوب بنا دیا ہے، کیونکہ ان دیواروں کی نسبت کس طرف ہے؟ اس محبوب کی طرف ہے۔ انسان کو جس سے محبت ہوتی ہے اس کی ہر ہر چیز اور ہر ہر ادا سے محبت ہونے لگتی ہے، اور اگر نہیں ہے محبت، اس کا مطلب اسے اس انسان سے ہی محبت نہیں ہے۔ ساری زندگی جو یہاں پانچ نمازیں پڑھتا رہا، اللہ کے گھر میں سجدہ کرتا رہا، رمضان کے روزے رکھتا رہا، اسے جب یہ علم ہوتا ہے کہ میرے رب نے مجھے اپنے گھر کی زیارت کے لیے بلایا اور وسائل دے دیے، بلاتے تو اللہ سب کو ہیں، کسی کو آنے کی طاقت دیتے ہیں، کسی کو نہیں دیتے، تو وسائل دے دی اللہ تعالیٰ نے، اسے بیت اللہ کے طواف میں وہ مزہ آتا ہے جو امرؤ القیس کو لیلا کے در و دیوار کے گر چکر لگانے میں مزہ آ رہا تھا، اس سے بھی زیادہ مزہ آتا ہے۔ بیت اللہ کا طواف یہ دیوانگی کا ایک اظہار ہے، محبوب کے در و دیوار کے گرد گھومنا، چکر لگانا۔ اور عجیب بات ہے، علماء نے بیان کیا ہے کہ جب آپ مسجد میں آئیں، حدیث میں آتا ہے کہیں بھی مسجد میں جائیں تو تحیت الوضو، تحیت المسجد پڑھے پہلے، دو رکعت ہے نا، لیکن جب آپ مسجد حرام میں جائیں گے تو تحیت المسجد نہیں ہے، مسجد حرام میں تحیت المسجد نہیں ہے، کیونکہ مسجد حرام کی سب سے بڑی عبادت بیت اللہ کا طواف، یہی تحیت المسجد ہے۔ سب سے پہلا کام مسجد حرام میں داخل ہونے کے بعد کیا کرنا ہے؟ بیت اللہ کا طواف، بیت اللہ کا طواف کرنا ہے، سب سے محبوب عبادت۔ اس طواف کے بغیر نہ حج قبول ہوگا نہ عمرہ قبول ہوگا۔ اور طواف کے بعد سعی ہے، حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے لیے قربانی دی تو اللہ تعالی حاجی کو چکر لگواتے ہیں وہاں پہ، یہ بھی دیوانگی ہے
کیونکہ حضرت ہاجرہ اللہ کی محبت میں دیوانی ہو گئی تھی۔ کوئی عورت اپنے بچے کو کسی کی محبت میں جنگل میں رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ آج تک آپ نے کسی محبوب کو دیکھا؟ یہ جو بھوک ہڑتال کرتے ہیں نا، یہ چپکے چپکے کھا رہے ہوتے ہیں، بھوک ہڑتال کر کے بیٹھے، جب کیمرے کے سامنے بسکٹ وسکٹ نہیں ہوتے، باقی جیسے ہی کیمرہ ہٹا چلو بھائی شروع۔ مرتا کوئی نہیں ہے، کسی کی محبت میں بھوک سے مرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا۔ حضرت ہاجرہ اپنے دودھ پیتے بچے کے ساتھ بیت اللہ میں موت کے لیے تیار تھی، موت کے لیے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا جب چھوڑ کر جا رہے تھے؟ تو حضرت ہاجرہ نے پوچھا، صحیح ہے بخاری کی حدیث ہے، بار بار پوچھ رہی ہیں آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام جواب نہیں دے رہے، فرمایا صرف یہ بتا دیں کہ یہ آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے۔ تو حضرت ابراہیم نے فرمایا اللہ کی طرف سے۔ حضرت ہاجرہ نے فرمایا اذا لا یضیعنا، پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ اللہ کو حضرت ہاجرہ کی قربانی کتنی پسند آئی، صفا اور مروہ کے پہاڑ پہ دوڑی ہیں، تو حاجی کا حج قبول نہیں ہوتا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی صفا اور مروہ کے پہاڑ پہ دوڑے ہیں، حضرت ابو بکر بھی دوڑے ہیں، حضرت عمر بھی دوڑے، حضرت عثمان بھی، حضرت علی بھی، عبداللہ ابن مسعود بھی، عبداللہ ابن عمر بھی، بڑے بڑے صحابہ تابعین، امام ابو حنیفہ بھی، امام شافی بھی، امام احمد ابن حنبل بھی، امام مالک بھی، امام بخاری بھی، امام مسلم بھی، جنید بغدادی بھی، شیخ عبد القادر گیلانی بھی، کوئی ولی اللہ ایسا نہیں ہے جو بیت اللہ کی زیارت کے لیے گیا ہو اور حضرت ہاجرہ کی طرح پہاڑ پہ اس نے دوڑ نہ لگائی ہو، کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ میرا حج اور عمرہ قبول نہیں ہوگا جب تک کہ میں یہاں چکر نہیں لگاؤں گا۔ کیوں میرے بھائی؟ اللہ بتاتے ہیں کہ اللہ کے ہاں قربانی کی قدر ہے، قربانی کی۔ ایک عورت نے اللہ کی خاطر اپنی اور اپنے بچے کی قربانی دی، اللہ نے اس کی قربانی کو کیسا اللہ نے اس کی قربانی کی قدر کی ہے۔ تو بیت اللہ جب صفا اور مروہ کی بھاجی دوڑ لگاتا ہے، چکر لگاتا ہے، اس کے دماغ میں یہ تصور ہونا چاہیے، اور یہی تصور رکھ کر اس کو وہاں دعا مانگنی چاہیے۔ طواف کے دوران کوئی مسنون دعا نہیں ہے، کوئی مسنون عبادت نہیں ہے، طواف خود ایک عبادت ہے، لیکن صفا اور مروہ پہ چکر لگا کے جب آپ کنارے پر پہنچتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر بہت لمبی لمبی دعائیں مانگی ہیں۔ ہم نے اپنے بزرگوں کو، اکابر کو دیکھا ہے اور سنا ہے کہ صفا اور مروہ پہ اتنی زیادہ دعائیں مانگتے ہیں کہ جب تک ان کی ٹانگوں میں درد نہیں ہو جاتا اور چکر آ کے گرنے نہیں لگتے، اس وقت تک وہ دعا مانگنا ختم نہیں کرتے۔ کیوں؟ وہاں اللہ کو یہ واسطہ دیا جاتا ہے کہ اے اللہ، یہ معمولی مقام نہیں ہے، یہاں تیری ایک بندی نے بہت بڑی قربانی دی تھی۔ اور دیکھو اللہ کی حکمت دیکھو، اللہ چاہتے، حضرت ہاجرہ نے جب قربانی دی، ابراہیم علیہ السلام انہیں چھوڑ کر آ گئے، اللہ اسی وقت پانی کا چشمہ پیدا کر سکتے تھے، کر سکتے تھے کہ نہیں کر سکتے تھے؟ قربانی تو ہو گئی، شوہر تو چلا گیا چھوڑ کے، ہو گئی قربانی، یقین آ گیا اللہ کو کہ بس یہ موت کے لیے تیار ہیں۔ لیکن اللہ نے حضرت ہاجرہ کو پریشانی میں ڈالا، چکر لگوائے ان سے۔ کیوں؟ اللہ بھی اپنے بندوں سے جذباتی محبت کرتے ہیں، اللہ بھی اپنے بندے کو تھوڑا تڑپانا چاہتے ہیں، اللہ بھی اپنے محبوب کو تھوڑا سا تکلیف میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ کیوں؟ اللہ بھی یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میری محبت میں یہ ذرا دیوانہ تو ہو، پاگلوں کی طرح دوڑے تو صحیح، اللہ کو بھی مزہ آتا ہے اس سے، اللہ بھی یہ منظر دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ ورنہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا، ادھر حضرت اسماعیل نے رونا شروع کیا، ادھر اللہ تعالیٰ چشمہ پیدا کر دیتے۔ سات چکر لگوائے اللہ نے حضرت ہاجرہ سے صفا اور مروہ کی پہاڑی پر، اور ان کے صبر کا امتحان بھی لیا، اور ان کو آزمایا، ان کو رلایا، ان کو پریشان کیا۔ اس کے بعد اللہ نے زمزم کا چشمہ جاری کر دیا۔ 4000 سال گزر گئے ہیں، وہ چشمہ رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ بتاؤ دنیا میں کوئی ایسا چشمہ جو اتنے پریشر سے پانی پھینک رہا ہو، اتنی طاقت اور قوت کے ساتھ، کوئی ہے دنیا میں ایسی ٹیوب ویل، کوئی ہے ایسا چشمہ اتنی طاقت کے ساتھ زمزم پانی پھینک رہا ہے کہ سعودی گورنمنٹ عاجز آ جاتی ہے، اگر وہ کنواں خالی کرنا چاہے وہ کنواں خالی نہیں ہوتا۔ اور 1 سال 2 سال 3 سال نہیں، 4000 سال گزر چکے ہیں اس واقعے کو۔ اتنا پانی حکومت سعودیہ وہاں سے سپلائی کر رہی ہے، اتنا پانی، ٹینکر کے ٹینکر بھر کے مدینہ جاتے ہیں، وہاں بھی آپ کو زمزم ملے گا، مسجد حرام میں ہل کولر میں آپ کو زمزم ملے گا، نکال کے دوسرے ملکوں میں لے جانے والے لاکھوں ہیں، ہر سال لاکھوں حاجی حج، ہر سال لاکھوں عمرہ کرتے ہیں، کتنے وہاں پیتے ہیں، کتنا لے جاتے ہیں، مگر زمزم ہے کہ اس کی روانی اور اس کی طغیانی تھمنے کا نام نہیں لے رہی۔
اسی کو اللہ نے قرآن میں فرمایا، فی ہی آیا تم بینات، تم جب بیت اللہ میں داخل ہوگے تمہیں وہاں اللہ کی اور اسلام کی حقانیت کی واضح نشانیاں نظر آئیں گی. اور پانی کتنا صحت کے لیے مفید ہے، وہ کتنا مفید. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن زمزم کا پانی پیٹ بھر کے پیتا ہے، مومن زمزم کا پانی پیٹ بھر کے پیتا ہے. کافر پیے گا دو چار گھونٹ پیے گا رکھ دے گا، مومن کیسے پیتا ہے؟ پیٹ بھر کے. کیوں؟ مومن کو اس پانی سے محبت ہے. وہ یہ پانی اس لیے نہیں پیتا کہ پیاس لگ رہی ہے، وہ یہ پانی اس لیے پیتا ہے کہ پلانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. یہ اللہ نے اپنی حاجیوں کے لیے اور عمرہ کرنے والوں کے لیے خاص اللہ کی طرف سے پیشکش ہے، یہ بھر کے پیتا ہے وہ پانی. دوسری قربانی جو اللہ نے وہاں لی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اپنے بیٹے کی قربانی منا میں. اس قربانی کا انداز بھی بہت نرالا. اللہ حاجیوں کو وہ یاد بھی تازہ کرواتے ہیں. ہم تو یہاں بقرعید میں صرف ایک جانور ذبح کر کے یاد تازہ کر لیتے ہیں نا، لیکن حاجیوں کے لیے جو اللہ نے رکھا ہے پورا حساب کتاب. ابراہیم علیہ السلام یہاں سے چلے تھے اپنے بچے کو لے کر، یہاں شیطان نمودار ہوا اور حضرت ابراہیم کو اس نے بہکایا. کیا بہکایا؟ بیٹے کو، خوبصورت بیٹے کو جس کی اللہ نے بشارت دی تھی، اس کو قتل کرنے جا رہے ہو. پھانسی گھاٹ کی طرف جب کسی مجرم کو لے جایا جاتا ہے تو ذرا اس کا منظر کسی سے پوچھا کریں، کیا حالت ہوتی ہے. موت کے منہ میں جانا آسان نہیں اور موت کے لیے اپنی اولاد کو لے جانا اس سے بھی زیادہ مشکل. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے علم میں یہ بات قطعاً نہیں تھی کہ اللہ اس بیٹے کو ذبح ہونے سے بچا لیں گے. بچے کو انگلی پکڑ کے لے جا رہے ہیں. فلما بلغ معه السعی، قرآن کہتا ہے جب بچہ انگلی پکڑ کے باپ کے ساتھ چلنے کے قابل ہوا، اس وقت ابراہیم علیہ السلام کو خواب آیا اسے ذبح کر دو. یہ نقطہ قرآن نے کیوں بیان کیا کہ بیٹے سے باپ کی محبت اس وقت جوش مارتی ہے جب بیٹا باپ کے ساتھ انگلی پکڑ کے چلنے کے قابل. اب وہ اس کے ساتھ محفلوں میں جانا شروع ہوتا ہے. جب تک اسے چھوٹا تھا تو وہ ماں کی آنکھوں کا تارا ہوتا ہے، باپ تو اسے دور کرتا ہے. دیکھا ہوگا نا آپ نے، باپ بچے کو پیار کرتا ہے، جیسے بچے نے کچھ کیا لو بھائی اماں کو پکڑا دو. ٹینشن کون پالے؟ ماں پالے. لیکن جب وہ کیا ہوتا ہے، بچہ انگلی پکڑ کے باپ کے ساتھ چلنے کے قابل ہوتا ہے، پھر باپ کی آنکھوں کا تارا بنتا ہے. اللہ فرماتے ہیں فلما بلغ معه السعی، جب وہ بچہ انگلی پکڑ کے باپ کے ساتھ چلنے کے قابل ہوا، محفلوں میں جانے کے قابل ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو تین دفعہ خواب دکھایا، عرفہ کے دن اور بقرعید کے دن اور اس سے ایک دن پہلے 8 ذی الحجہ کو تین خواب آئے کہ اس بیٹے کو اللہ کے نام پہ ذبح کر دو. ابراہیم علیہ السلام جس مقام جب گئے ہیں جہاں چھوٹا شیطان، درمیانی شیطان، بڑا شیطان، یہ چھوٹے بڑے درمیانی نہیں تھے، یہ شیطان ایک ہی تھا. لوگ سمجھتے ہیں یہ ذرا کم کوالٹی والا شیطان ہے، یہ تھوڑا سا مہنگا والا ہے، یہ زیادہ بہکاتا ہوگا، یہ تھوڑا سا جاپان سے منگوایا ہوگا، یہ والا شیطان یہ زیادہ خطرناک ہے. یہاں دو غلط فہمیاں ہیں، ان کا ازالہ کر دینا چاہیے. ایک تو یہ کہ چھوٹا بڑا شیطان صرف ایک علامت کے طور پہ، کیونکہ وہ تینوں ایک ہی جیسے ہیں تو خلط ملط نہ ہو جائے، یہ اس لیے بیان کیا جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ وہاں شیطان عملی طور پر موجود نہیں ہے، وہ پتھر ہے جو تبدیل ہوتا رہتا ہے، وہ ایک نشانی ہے پتھر کہ یہاں تھا شیطان، تاکہ رمی کرنے میں آسانی ہو. لوگ اس پتھر ہی کو شیطان سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ پتھر جو ہے نا یہی شیطان ہے. وہ شیطان نہیں ہے پتھر، بلکہ وہاں شیطان نمودار ہوا تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بہکانے کے لیے. حضرت ابراہیم نے شیطان کو کنکریاں ماری، کنکریاں. دوبارہ نمودار ہوا، دوبارہ کنکری ماری. تیسری دفعہ نمودار ہوا، تیسری دفعہ کنکری ماری، اور منا میں اپنے بیٹے کو لے جا کے لٹا دیا. فرما اسلما وطلح للجبین، فرمایا جب دونوں باپ اور بیٹے فرما بردار بن گئے اللہ کے حکم کے سامنے، اور لٹا دیا پیشانی کے بل، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا يَا ابراہیم، تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا. اللہ کو تجھ سے تیرا بیٹا ذبح نہیں کروانا، اس بیٹے کی نسل میں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا ہونا ہے، یہ کیسے ذبح ہو سکتا ہے؟
یہ بیٹا ذبح نہیں ہو سکتا، یہ تو دعاؤں سے آپ کو دیا گیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کے وقت دعا مانگی تھی کہ میری نسل میں ایسے پیغمبر کو پیدا کر، یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ، جو تیری آیات ان کو پڑھ کے سنائیں اور کتاب و حکمت کی ان کو تعلیم دے۔ اس کی نسل میں اس پیغمبر نے آنا ہے، یہ بیٹا ذبح ہونے والا نہیں ہے۔ سب سے زیادہ برکت اسی بیٹے کی نسل میں ہوگی۔ اس سے پتا چلتا ہے میرے بھائی، اللہ کے لیے جو قربانی دیتا ہے، جس چیز کی قربانی دے گا، اللہ اس کی اسی چیز میں سب سے زیادہ برکت دیں گے۔ اگر اپنی اولاد کو دین کے لیے وقف کر دو، لوگ کہتے ہیں نا اگر بچے کو مولوی بنا دیا تو یہ تو کسی کام کا نہیں رہے گا، اپنے کسی بیٹے کو دین کے لیے وقف کر کے دیکھو، سب سے زیادہ برکت تمہاری اسی اولاد میں ہوگی، سب سے زیادہ برکت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حج اور عمرہ کرو اس لیے کہ حج اور عمرہ فقر و فاقہ کو ختم کرتا ہے۔ کیوں؟ حج عمرے پہ پیسہ بہت خرچ ہوتا ہے، تو اللہ نے حج اور عمرے ہی کو فقر و فاقہ ختم کرنے کا ذریعہ بنایا۔ نکاح پہ پیسہ بہت خرچ ہوتا ہے، بیوی بچے بہت خرچہ، اس لیے انسان کنوارا رہتا ہے۔ اللہ اس کے رسول نے کیا فرمایا، نکاح کرو، اللہ تمہارا فقر و فاقہ ختم کر دے گا۔ ہر چیز میں یہودیوں کی طرح کیلکولیشن نہ کیا کرو، ہر بات میں آج کا مسلمان کیلکولیٹر لے کے بیٹھا رہتا ہے، اتنی تنخواہ ہے، اتنے بچے، ایک اور آ گیا تو ایسا ہو جائے گا، ایک حج کر لیا تو یوں ہو جائے گا، بس وہ کیلکولیشن میں لگا رہتا ہے۔ لا تو کی فیوکا علیک، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے کیا فرمایا، گن گن کے اور روک روک کے خرچ نہ کرو، اللہ بھی تمہیں روک روک کے دینا شروع کر دے گا۔ اللہ بھی پھر یہ دیکھے گا کہ تیرا ایک پیٹ ہے، تجھے دو روٹیوں کی ضرورت ہے، اتنا کافی ہے بس، باقی مال میں برکت ختم کر دیں گے اللہ تعالیٰ۔ اگر مال دیا بیماریوں میں اڑوا دیں گے، 10 لاکھ تنخواہ ہے اور 9 لاکھ اس میں سے بیماریوں پہ جا رہا ہے، بچوں کی فیسوں پہ جا رہا ہے، کیا فائدہ ایسی زندگی کا میرے بھائی؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی دی، اللہ نے اسی بیٹے کی نسل میں سب سے زیادہ برکت دی، سب سے زیادہ برکت۔ حاجی جب رمی کرتا ہے، رمی، خدا کی قسم حج میں سب سے مزیدار عبادت رمی لگتی ہے، رمی، کنکری اٹھا کے مار رہا ہے اس مقام پہ جہاں ابراہیم علیہ السلام نے کنکریاں ماری تھی۔ کتنا مزہ آتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو زندہ کرنے میں، اور اللہ کی کتنی رحمت، اللہ نے ہم سے بھی وہی کام کرنے کا ہمیں حکم دے دیا۔ کوئی انگریز، کوئی کافر، کوئی ہندو دیکھے گا تو کہے گا یہ مسلمان پاگل ہو گئے ہیں، پتھر اٹھا اٹھا کے مار رہے ہیں، پتہ نہیں اس پتھر نے کیا بگاڑا ہے جو اس کو یہ پتھر مار رہے ہیں، یہ مسلمان پاگل ہو گئے ہیں، یہ پہاڑوں کے دوڑ دوڑ کے چکر لگا رہے ہیں، یہ مسلمان پاگل ہو گئے ہیں، یہ ایک پتھر کے گرد طواف کر رہے ہیں۔ ہم اس پتھر سے مانگتے نہیں ہیں، ہم پتھروں کی عبادت نہیں کرتے، ہم اس پتھر کا طواف کرتے ہیں، اس پتھر سے مانگتے نہیں ہیں۔ کیوں طواف کیوں کرتے ہیں؟ کہ وہ چار دیواری، اس چار دیواری کو اللہ نے اپنا گھر قرار دے دیا ہے، اگر اللہ اسے اپنا گھر نہ کہتا تو اس چار دیواری کی اہمیت اور ہمارے اپنے گھر کی اہمیت ہماری نظر میں برابر ہوتی۔ ابراہیم علیہ السلام نے جہاں رمی کی، آپ وہاں رمی کرتے ہیں اور اس رمی کے بعد بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور یاد رکھیں، وقت کم ہے، میں جلدی سے بات کو سمیٹتا ہوں، حج میں بنیادی عبادتیں دو ہیں، بنیادی ارکان کتنے ہیں حج کے؟ دو، باقی چیزیں اس کے لوازمات میں سے ہیں۔ حج کے جو بنیادی دو ارکان ہیں، ایک ہے وقوف عرفہ، 9 ذی الحجہ کو عرفہ کے میدان میں کھڑے ہو جانا، قیام کرنا، اور دوسرا جس کے لیے بیت اللہ بنایا گیا، وہ بقرعید کے 3 دنوں میں طواف زیارت۔ یہ وہ طواف ہے جس کے لیے حاجی سفر کرتا ہے۔ ایک تو طواف ہے، آپ گئے، آپ نے بیت اللہ کی زیارت کی، طواف کرنا شروع کر دیا۔ یہ ایسے ہے جیسے تحیت المسجد، جب آپ مسجد میں آتے ہیں نا تو 2-4 رکعتیں پڑھ لیتے ہیں، اس سے فائدہ ہوتا ہے کہ امام اگر 1 آدھ منٹ لیٹ ہو جائے تو انسان آرام سے برداشت بھی کر لیتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ورنہ کیا ہوتا ہے، لوگ، میں دیکھتا ہوں کہ جب ظہر، عصر، مغرب کی نماز ہے نا، لوگ آرام سے سر جھکا کے، فجر کی نماز ہے نا تو لوگ آرام سے سر جھکا کے بیٹھے رہتے ہیں، کوئی پیچھے مڑ کے نہیں دیکھتا کہ امام صاحب آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے، اور ظہر، عصر، مغرب، عشاء کی نمازوں میں 2 منٹ پہلے سے پیچھے مڑ مڑ کے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ فرق کیا ہے فجر میں اور عام نمازوں میں؟ فجر میں نہیں دیکھتے، آرام سے بیٹھے رہیں گے۔ فرق یہ ہے کہ فجر میں انسان کے اعصاب سکون میں ہوتے ہیں، نیند پوری ہو چکی ہوتی ہے، آرام سے تسلی سے آ کے بیٹھا ہوتا ہے، کوئی پریشانی نہیں ہوتی اس میں، کوئی مشکل میں نہیں ہو، کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ اندر سے طبیعت میں کچھ گھبراہٹ ہو، بے چینی ہو، اس لیے آرام سے سر جھکا کے بیٹھا رہتا ہے، سوچتا رہتا ہے اگر کوئی بات نہیں، اگر امام صاحب 1 آدھ منٹ لیٹ بھی ہو گئے تو چلتا ہے، سمجھ رہے بات کو؟ ظہر، عصر میں ہوتی ہے تھکاوٹ، اس لیے انسان کی طبیعت میں نا سکون نہیں ہوتا، تو وہ پھر کبھی ادھر دیکھ رہا ہے، کبھی پیچھے، وہ بعض لوگ وضو خانے تک جا کے دیکھتے ہیں،
بعض کی کوشش ہوتی ہے امام صاحب کو واش روم سے نکال کے لے آئیں کسی طریقے سے. یہ تو شکر ہے ہم نے مؤذن صاحب کو یہاں کہا ہوا ہے کہ جیسے ہی نماز کا وقت ہو جائے امام کا انتظار نہ کریں، آپ نماز پڑھا دیں. لیکن اگر یہ نہ کہا ہوا ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ خیر، تو حج میں جو بنیادی دو عبادتیں ہیں وہ ایک ہے عرفہ اور ایک ہے طواف زیارت. جیسے تحیت المسجد کے لیے انسان آتا ہے مسجد میں، لیکن اصل کیا ہے؟ فرض پڑھ کے جائے گا. تو حج کا جو اصل طواف ہے وہ طواف ہے جو بقرعید کے دنوں میں ہوتا ہے، طواف زیارت جسے کہا جاتا ہے. اس وقت ساری دنیا کے جتنے بھی مسلمان حج کے لیے آئے ہیں سارے ایک مقام پہ آ کے جمع ہوتے ہیں. اس لیے وہ ایسا اتنا رش بیت اللہ کے طواف میں پورے سال میں کبھی نہیں ہوتا. اور اس رش کو دیکھ کر، اس طواف کو دیکھ کر ہزاروں غیر مسلم اب تک مسلمان ہو چکے ہیں، ہزاروں غیر مسلم اس منظر کو دیکھ کے چیونٹیوں کی طرح اور شہد کی مکھیوں کا جیسے چھتا ہوتا ہے اس میں شہد کی مکھیاں ہوتی ہیں، اس طرح سے لوگ بیت اللہ کے گرد گھوم رہے ہوتے ہیں. یہ اس کی علامت ہے کہ اسلام زندہ مذہب ہے. آج یہود و نصارہ کا حج بھی ہوتا ہے بیت المقدس میں، مگر اس کے کوئی آثار نظر نہیں آتے. کوئی ایک آدھ کبھی چلا جائے حج کرنے، چلا جائے کیسے کرتا ہے کسی کو پتا نہیں، لیکن جب عالم اسلام میں حج کے ایام آتے ہیں ساری دنیا کو پتا چلتا ہے. اور ابراہیم علیہ السلام نے جو ندا لگائی تھی، یاتین من علی کل غامری یاتین من کل فج عمیق، اے اللہ یہ ہر قسم کی سواریوں پہ نشیب و فراز کو عبور کر کے بیت اللہ کی زیارت کے لیے پہنچے. اذن فی الناس بالحج، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تھا لوگوں میں اعلان کر دو کہ ساری دنیا سے لوگ آئیں اور مختلف سواریوں پہ سوار ہو کر اور نشیب و فراز کو طے کرتے ہوئے اس گھر کی زیارت کے لیے آئیں. جس وقت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا جا رہا تھا اس وقت وہاں گھاس کا تنکا بھی موجود نہیں تھا، کچھ بھی موجود نہیں تھا، اور کوئی ایسے میڈیا کے ذرائع نہیں تھے جو ابراہیم علیہ السلام کی آواز ساری دنیا تک پہنچا دی جاتی. اللہ نے کہا اے ابراہیم آپ اس اونٹ پہ بیٹھ کے بیت اللہ کی تعمیر کرتے ہوئے صرف اعلان کریں، اس اعلان کو ساری دنیا کے سارے انسانوں کے کان تک پہنچانا میری ذمہ داری ہے. وہ اعلان اللہ نے ساری دنیا تک پہنچایا اور ایام حج میں ساری دنیا سے پروازیں بیت اللہ کی زیارت کے لیے اڑنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ بھی اسلام کی حقانیت کی ایک علامت ہے کہ 1400 سال گزر گئے مگر اسلام ترو تازہ مذہب ہے، زندہ مذہب ہے، اس کی تراوٹ آج بھی نظر آ رہی ہے. تو حج میں جو ہے نا دو چیزوں پہ زیادہ زور لگانا چاہیے جو حج کے بنیادی رکن ہیں. ایک ہے وقوف عرفہ، عرفہ میں وقوف کرنا، یہ اگر کسی سے رہ جائے تو حج ضائع ہو جائے. اور دوسرا ہے طواف زیارت. اور اس میں بھی طواف زیارت آسان ہے، کسی بھی وقت آپ کر لیں، رات میں کر لیں، دن میں کر لیں. اور طواف زیارت کی کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے، بس بیت اللہ کے گرد ساتھ چکر لگانے ہیں. لیکن عرفہ کا جو وقوف ہے وہ لوگ ضائع کر دیتے ہیں. عرفہ کا دن زوال سے لے کے غروب آفتاب تک یہ دعا کا وقت ہے، دعا. اس میں سب سے بہترین عبادت کیا ہے میرے بھائی؟ بولو بھائی، دعا. اس میں جس طرح سے حاجی کو دعا مانگنی چاہیے وہ نہیں مانگتا. محرم سے لے کے ذوالحجہ تک کوئی دن ایسا نہیں ہے، کوئی رات ایسی نہیں ہے جس میں اتنی کثرت سے دعا کا حکم ہو جتنا میدان عرفہ میں دعا مانگنے کا حکم ہے. اور جو شخص اس وقت صحیح طریقے سے دعا مانگے گا، اور اس میں دعا کے آداب بھی عام دنوں سے بدل دیے گئے ہیں. عام دنوں میں حکم یہ ہے کہ آپ بیٹھ کے عاجزی انکساری کے ساتھ خوشبو لگا کے دعا کریں، جبکہ میدان عرفہ میں حکم یہ ہے جتنا دھوپ میں کھڑا ہو کر دعا کرے اتنی دعا کی قبولیت زیادہ ہو. یہاں کوئی شخص دھوپ میں چلا جائے دعا مانگنے، بدعت ہے. جب چھاؤں موجود ہے تو دھوپ میں کیوں کھڑا ہے بھائی تو؟ یہاں کوئی میلا کچیلا ہو کے دعا مانگے، بدعت ہے بھائی. جب اللہ نے غسل کے لیے پانی اور خوشبو دی ہے تو کیوں صاف ستھرا ہو کے دعا نہیں مانگتا؟ لیکن میدان عرفہ میں حاجی کا میل کچیل، اس کے پراگندہ بال اور دھوپ میں کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے گڑ گڑانا، اللہ کو یہ عمل حاجی کا بہت زیادہ محبوب ہے. اس لیے عرفہ کے دن خیموں سے باہر آ کے دھوپ میں بیٹھنے کے بجائے کھڑے ہو کر دعا مانگا کرو. ہم نے اپنے اکابر اور بزرگوں کو دیکھا ہے کئی کئی گھنٹے عرفہ کے میدان میں کھڑے ہو کر دعا مانگتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں مٹی میں، اور مٹی میں ناک رگڑ کے دعا مانگتے ہیں. جب عرفہ کے میدان میں سجدے میں جاؤ تو رومال نہ بچھاؤ، اسی مٹی میں ناک رگڑو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اس دن حاجی کی یہ دیوانگی ہی اللہ اس کی دیکھنا چاہتے ہیں. وہاں اپنی شخصیت اور اپنا گریڈ اور اپنی جو ہے نا پرسنالٹی اس کو تھوڑی دیر کے لیے باہر رکھ دیا کرو.
بلکہ حاجی کو چاہیے یہاں جانے سے پہلے اپنی شخصیت کو یہاں چھوڑ کے جائے، یہ نہ دیکھے میں 18 گریڈ کا ہوں، میں کیا ہوں، میں بریگیڈیئر ہوں، میں کیپٹن ہوں، میں اللہ کے گھر میں دیوانہ ہوں، دیوانہ بن کے جا رہا ہوں اللہ کو منانے کے لیے اور وہاں جا کے دیوانگی کا اظہار کروں گا۔ حاجی کو اللہ لباس ایسا پہناتے ہیں، شروع میں لباس ایسا، اس کا سارا لباس اتروا دیا کہ اپنی شخصیت، اپنی پرسنالٹی اور اپنا سارا تکبر وہاں رکھ کر آؤ، یہ میرا گھر ہے، یہاں تمہیں فقیر اور گداگر اور مسکین بن کے آنا پڑے گا، اپنا فقر و فاقہ اور اپنی گداگری دکھاؤ گے تو تمہاری سنوں گا، اور اپنی شخصیت اور اپنی پرسنالٹی دکھاؤ گے تو میں تمہاری نہیں سنوں گا یہاں پہ۔ تو میدان عرفہ میں مٹی میں سجدہ کرنا چاہیے حاجی کو، مٹی میں گڑ گڑ ناک رگڑے اپنی مٹی میں۔ اور یاد رکھو دعاؤں کی دو قسمیں ہیں، ایک اجتماعی اور ایک انفرادی۔ حاجی اگر عرفہ میں صرف گڑ گڑا کے دعا مانگ لے اور کچھ نہ کرے تو بھی انشاءاللہ اس کا حج ضائع نہیں ہوگا، کیونکہ جو طواف قدوم تھا وہ بھی واجب، صفا مروہ کی سعی بھی واجب، حج کا رکن نہیں ہے وہ۔ عرفہ کا میدان یہ اصل میں حج ہے، یہ جس کو مل گیا اس کا حج ادا ہو گیا۔ ہر چیز کی تلافی ہے شریعت میں، حج کے موقع پر دم دینے سے تلافی ہو جائے گی، اونٹ ذبح کرنے سے تلافی ہو جائے گی، لیکن میدان عرفہ کا وقوف اگر کسی نے نہ کیا تو اس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ اس وقوف عرفہ کو لوگ ضائع کرتے ہیں، کس طریقے سے، میں یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جتھے بنا کے بیٹھ جائیں گے، درود شریف کی محفل ہو رہی ہے، میں نے دیکھا ہے وہاں پہ صلاۃ والسلام کی محفل ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھنا غلط نہیں ہے، ثواب ہے، مگر اس موقع پر نبی نے کیا کیا، وہ کام کرنا چاہیے۔ امام اگر پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بجائے درود شریف پڑھنا شروع کر دے، آپ امام کو روکیں گے کہ نہیں روکیں گے؟ امام بولے میں درود پڑھ رہا ہوں، مجھے روک رہے ہو؟ لوگ کہیں گے آپ وہ کریں جو کس نے کیا، نبی نے کیا۔ جتھے بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں، نعتوں کی محفلیں چل رہی ہیں، تھوڑا سا وقت ہے عرفہ کا، جو دعاؤں کا وقت ہے، اللہ کے سامنے ناک رگڑنے کا وقت ہے، دھوپ میں پسینہ بہانے کا وقت ہے۔ حاجی کو ٹوپی پہننے کی بھی اجازت نہیں، ٹوپی پہننے کی بھی اجازت، اس لیے کہ ٹوپی بھی ایک پروقار لباس سمجھا جاتا ہے۔ ننگا سر کر کے اللہ سے مانگو، ننگے سر کے ساتھ اللہ سے مانگو، تو وہ دعا کا وقت ہے، گڑ گڑانے کا وقت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی دن بھی جہنم کی آگ سے اتنے لوگوں کو رہائی نہیں ملتی جتنے لوگوں کو عرفہ کے دن جہنم کی آگ سے رہائی ملتی ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ لوگوں کا گڑ گڑانا اور اللہ سے توبہ استغفار کرنا، اس عمل کو جب شیطان دیکھتا ہے تو اپنے سر پہ خاک ڈالتا ہے، مٹی ڈالتا ہے، کہ خدا کی قسم آج کے دن میں جتنا ذلیل اور رسوا ہوا پورے سال کبھی بھی اتنا ذلیل اور رسوا نہیں ہوتا۔ اس وقت لوگ اجتماعی اعمال میں لگ جاتے ہیں، اجتماعی جتھوں کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ دعا اجتماعی بھی جائز ہے، مگر عرفات کے دن انفرادی دعا افضل ہے۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ کیونکہ انفرادی دعا میں انسان گڑ گڑاتا زیادہ ہے اور اس کا اللہ سے تعلق مضبوط ہوتا ہے انفرادی میں۔ اجتماعی میں تو ایک ڈرائیور ہے بس لے کے چلا رہا ہے اور پیچھے آپ کیا کر رہے ہیں، آمین آمین، جائز وہ بھی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ناجائز، لیکن عرفہ کے دن اجتماعی دعاؤں میں نہ لگا کرو بلکہ انفرادی مانگو، انفرادی اللہ سے دعا مانگو، گڑ گڑاؤ اللہ کے سامنے۔ اور وہاں لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں، عرفہ میں ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں، اپنی گروپ فوٹو بنا رہے ہیں، یہ چھچوری حرکتیں ہاکس بے کے لیے رکھو۔ سی ویو جب جاتے ہو نا نہانے کے لیے، مسلمان چھچورا بھی ہوتا ہے، پاکستانی تو ہوتے ہیں، یہ چھچوری حرکتیں کہاں کے لیے رکھو میرے بھائی، سن لو نا، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ جو چھچورا بنا ہے نا، گروپ فوٹو، پھر مختلف اسٹائل سے تصویریں، میری بھی پروفائل پہ بعض لوگ تصویر ڈال دیتے ہیں، میں ڈانٹ کے ہٹواتا ہوں۔ یہ جو ویڈیو بیانات علماء کے شروع ہوئے ہیں، یہ ایک ضرورت اور حاجت کے تحت شروع ہوئے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ مختلف اسٹائلوں کی علماء کی تصویریں لے لے کے آپ فیس بک پہ لگاتے رہیں۔ یہ فنکاروں اداکاروں پہ یہ چیزیں اچھی لگتی ہیں، یہ دیندار طبقے پر یہ چیزیں اچھی نہیں لگتی۔ ایک مولوی صاحب نے مجھے فیس بک پہ اپنا اکاؤنٹ دیا، میں نے دیکھا تو وہ کالا چشمہ پہن کے ہاکس بے پہ کھڑے ہوئے، ان کی ایک تصویر، مولوی صاحب، میں نے کلک کیا تو دوسری تصویر آئی، سی وی یو پہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے لیٹے ہوئے ہیں اسٹائل۔ میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا آپ کیا کسی فلم کے اداکار ہیں یا ڈرامے کے ایکٹر ہیں یا مولوی صاحب ہیں؟ مختلف پوز سے مختلف قسم کی تصویریں بنائی ہوئی۔ تو لوگ وہاں بھی یہ کرتے ہیں، گروپ فوٹو بیت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر، عرفہ میں اپنا ایک الگ فوٹو۔ یہ چھچورا پن کہاں کے لیے میرے بھائی؟ جب ہاکس میں نہانے کے لیے جایا کرو یا سی وی وغیرہ کے چکر لگو، وہاں یہ چھچوری حرکتیں مسلمان پہ جچتی ہیں، بیت اللہ میں یہ کام نہ کیا کرو، خاص طور پہ عرفہ کا دن، اس میں عبادت میں اپنے آپ کو لگاؤ۔ واپسی پہ ایک احرام باندھ کے ایک کھچوا لو، شو بھی مارنی ہے نا کہ ہم گئے تھے،
کیسے لگ رہے تھے. وہ واپسی کے لیے جب شیطان کو کنکریاں ونکریاں مار کے سب فارغ ہو جائیں, سارے کام ہو جائیں, اس کے بعد جب احرام کی پابندیوں سے نکل جائیں, حج ختم ہو جائے, تو چلو ٹھیک ہے, ڈیجیٹل تصویر کو بعض علماء جائز کہتے ہیں, تو اس حد تک چلو سمجھ میں آتا ہے. لیکن عرفہ کے دن یہ کام نہ کیا کریں, گرو فوٹو میں لگے ہوئے ہیں اس وقت اپنے آپ کو عبادت میں کھپانے. اور عبادت سے کیا مراد ہے میری؟ دعا, بس دعا مانگے مانگے مانگے, اتنی لمبی دعا مانگے کہ زندگی میں اتنی لمبی کبھی دعا اس نے نہ مانگی ہو, گڑ گڑائے, ساری چیزیں اللہ سے منوا لے, سارے کام منوا لے اللہ تعالیٰ سے, انشاءاللہ وہ اس کے آثار اپنی زندگی میں دیکھے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج مبرور کی جزا اللہ کے ہاں سوائے مغفرت اور جنت کے کچھ بھی نہیں ہے, اور جو حج کرتا ہے صحیح آداب کے ساتھ, فلم یرفث ولم یفسق, دو چیزیں بتائی نبی نے, ایک فسق و فجور سے کام نہ لے, ایک فحش گوئی نہ کرے. فحش باتیں, اپنی بیوی سے بھی شہوت کی باتیں کرنا احرام کے دوران جائز نہیں ہے, بیوی سے بھی بد نظری کرنا, وہاں جا کے لڑکیوں کو دیکھنا, عورتوں کو دیکھنا, بہت سخت پابندی ہے. اللہ کا گھر ہے, اس کے آداب بھی اتنے ہی سخت ہیں. اور ایک بات اللہ نے قرآن میں اور بتائی, فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, فرمائے رفث بھی نہیں, بے حیائی بھی نہیں, فسق و فجور کی کوئی گناہ کا کام بھی نہیں, اور جدال بھی نہیں, جھگڑا بھی نہیں ہے. حج میں جھگڑنا نہیں ہے, جھگڑنا نہیں, کوئی حاجی کا پاؤں آ گیا آپ کے پاؤں کے اوپر, تیز بات میں جواب نہیں دینا, صبر کرنا ہے, صبر. ٹریول ایجنسیاں حاجی کے اس صبر کا بڑا ناجائز فائدہ اٹھاتی ہیں, پھر میں یہ کسی وقت بتاؤں گا. تو آپ نے ٹریول ایجنسیوں کی جو بد اخلاقیاں ہیں اس پہ صبر بھی کرنا ہے, اور پھر آگے ان کو منہ توڑ جواب بھی دینا ہے, کیونکہ جواب نہیں دیں گے تو اگلے سال وہ حاجیوں کے ساتھ اس سے زیادہ برا سلوک کریں گے. جب وہ برا سلوک کرتے ہیں تو حاجیاں, جب حاجی کو جب غصہ آتا ہے تو وہ کہتے ہیں حج میں کیا ہے, لڑنا نہیں ہے, جھگڑنا نہیں. اپنے بارے میں احکام الگ ہیں ان کے, اپنے بارے میں تو یہ بھی سوچنا چاہیے نا کہ حاجی کو پریشان کرنا بھی نہیں ہے شریعت میں. جو حاجی سے معاہدے کیے تھے آپ نے, کس ہوٹل میں رہائش ہوگی, کیا کھانا ہوگا, وہ معاہدے پورے کرنا واجب ہے, وہ تو پورا کرتے نہیں. جب آپ کو پریشان کرتے ہیں, آپ جب ٹریول ایجنسی والے سے لڑتے ہیں حج ایجنسی والے سے کہ بھئی یہ تو کیوں, تو فوراً کہتے ہیں قرآن کی آیت اس نے یاد کی بھی ہوتی ہے, والا جدال فی الحج, میں لڑنا جھگڑنا نہیں ہے, تو آپ وہ آیت سن کے چپ ہو جائیں, بولیں واقعی نہیں لڑنا. تو اللہ نے حج کے بعد لڑنے کی اجازت دی ہے, اس کا موبائل نمبر, اس کا وہ سب چیزیں آپ کے پاس ہوں گی. یہ میں آپ سے اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں, ان کو بعد میں چھوڑا نہ کریں, کریں یہ لوگ. جب حج مکمل ہو جائے تو یہاں آ کے اس کو پکڑیں, اس کی کٹ لگائیں اچھے طریقے سے, تاکہ وہ آگے حاجیوں کے ساتھ پھر وہ آیت نہیں پڑے گا کہ حج میں لڑنا نہیں, بولے اب حج ختم ہو گیا ہے. اب کیا ہو گیا ہے, حج ختم ہو گیا. لوگ کیا کرتے ہیں, اتنی ٹینشن میں 40 دن رکھا ان کو, لوگ بےچارے حج کی وجہ سے صبر کرتے ہیں, اور کرنا بھی چاہیے, شریعت کا حکم ہے. واپسی پہ آ کے لوگ کہتے ہیں چھوڑو اب تو ہو گیا, بس چھوڑو, کیا کرنا, چھوڑے نہیں. آپ اگلے حاجیوں کے لیے پہلے سے زمین ہموار کریں اور اس کی جا کے ٹھکائی لگائیں, اور یہ میرا کلپ سنا بھی دیا کریں, ایک بنا لیں, اور یہ جتنے بھی ٹریول ایجنسی والے ہیں نا ان کو سنا بھی دیں, تو آگے سے انشاءاللہ یہ ڈر کے رہیں گے. تو بھائی حج میں لڑائی جھگڑائی نہیں ہے, حج میں دعا زیادہ مانگنی ہے اللہ تعالیٰ سے. بہت سے لوگ ماشاءاللہ یہاں سے بھی حج کے لیے جا رہے ہیں, اور بہت سے لوگوں کے فون آتے رہتے ہیں کہ حج پہ کوئی بیان ہونا چاہیے. بیانات پہلے بھی بہت زیادہ میرے حج پہ ہو چکے ہیں, آج بھی میں نے ارادہ کیا تھوڑا سا بیان کروں. بس اس کا خلاصہ یہی ہے کہ حج دیوانگی کا نام ہے, وہاں جا کے اللہ سے اللہ کی محبت کا اظہار بھی کرنا ہے, اور اللہ سے اللہ کی محبت مانگنی بھی ہے. وہاں جا پہ ایک شاپنگ بھی کر سکتے ہیں آپ, حلال ہے آپ کے لیے, مگر شاپنگ کے لیے جا نہیں رہے لوگ بیت اللہ کی عبادت چھوڑ کے. ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے 6-6, 7-7 گھنٹے بیت اللہ کے سامنے جا کے بیٹھ جاتے تھے, بس کوئی عبادت نہیں, بس بیٹھ گئے. بھائی اللہ کا گھر ہے, یہاں کے بیٹھ جاؤ. ماں باپ جب بوڑھے ہوتے ہیں ان کو خوشی ہوتی ہے ہمارا بچہ رہنے کے لیے ہمارے پاس آ جائے, کوئی بھی خدمت نہ کرے, بس جی بیٹی آئی ہوئی ہے رہنے کے لیے, بیٹا آیا ہوا ہے رہنے کے لیے, ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ تو اس طرح اللہ کو بھی خوشی ہوتی ہے میرا بندہ یہاں رہنے کے لیے آیا. بیت اللہ کے سامنے تکیہ لگا کے لیٹ بھی جائیں آپ تو بھی ثواب ہے, اگرچہ وہاں شرطے لیٹنے نہیں دیں گے آپ کو, لیکن مقصد یہ کہ جیسے چاہیں آپ بیٹھ جائیں. بیت اللہ کو دیکھنا, وہاں جا کے بیٹھے رہنا, یہ بھی عبادت ہے. شاپنگ سینٹروں میں اپنا ٹائم ضائع نہ کریں, اپنی بیویوں سے کہیں یہاں چیزیں سستی ملتی ہیں, یہیں کا مال سارا وہاں جاتا ہے, یہیں سے وہاں جاتا ہے, وہاں سے خرید کے, جائے نوازیں یہاں سے جا رہی ہیں, وہاں سے خرید کے حاجی لے آتے, یہ بھی جائے نواز لائے, مجھے تو لگ رہا ہے کھجوریں بھی لیاری سے جا رہی ہیں, تو کھجور دیکھ لیا کریں یہ مدینہ کی ہے بھی یا نہیں ہے, یہیں سے کھجور جا کے یہیں سے گھما کے لے آتے ہیں جی, وہاں کا وہاں کی کھجور ہے. تو وہاں عبادت میں زیادہ وقت انسان کو خرچ کرنا چاہیے, اور گناہوں سے توبہ, کبیرہ صغیرہ گناہوں سے انسان توبہ کرے. اللہ تعالی ہم سب کو حج کی سعادت نصیب فرمائے, اور جن لوگوں نے حج کا ارادہ کیا ہے ان کے لیے حج کو آسان بھی فرمائے, اور حج کو تمام آداب کے ساتھ بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.